سات چیزوں سے محتاجی اور غریبی آتی ہے. پہلی چیز جلد جلدی نماز پڑھنے سے، دوسری چیز کھڑے ہو کر پانی پینے سے، تیسری چیز منہ سے چراغ بجھانے سے، چوتھی چیز آستین اور دامن سے چہرے کو صاف کرنے سے، پانچویں چیز عصر کے بعد گھر میں جھاڑو لگانے سے، چھٹویں چیز دانتوں سے ناخن کترنے سے، ساتویں چیز فجر کی نماز کے بعد فوراً سو جانے سے. دین کی بات کو چھپانے والے بڑے بخیل ہوتے ہیں. اس ریکارڈنگ کو فارورڈ کریں نیکیوں کے حقدار.